बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप दोस्त खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। अल्लाह करीम आपको तमाम तर बीमारियों और परेशानियों से निजात अता फरमाए, आमीन। कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो कि अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई और इस किताब को उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हिदायत करार दिया। इस किताब में न सिर्फ मुसलमानों के लिए ज़िंदगी गुजारने की रहनुमाई मौजूद है, बल्कि इस किताब में अल्लाह ताला ने उम्मत के तमाम मसाइल का हल भी रख दिया है। कुरान पाक की हर आयत और सूरत अपने अंदर फ़ज़ाइल और बरक़ात रखती है, लेकिन बाज़ सूरतें ऐसी हैं जो कि बुज़ुर्गान दीन और अकाबरीन के मामलात में ज़्यादा शामिल रही हैं, और यही वजह है कि उन सूरतों के वज़ाइफ भी ज़्यादा हैं। आज की वीडियो में हम आपको जिस सूरत का वजीफ़ा बताने जा रहे हैं वो सूरत है सूरह कौसर। इस सूरत के भी बहुत से वज़ाइफ हैं, लेकिन आज का हमारा वजीफ़ा जो कि सर पर हाथ रख कर करने का है, ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। और इस वजीफ़े को आप किन मकासद के लिए कर सकते हैं, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। असल मौजू की जानब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे दरख्वास्त है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल के बटन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। जैसा कि पहले भी बताया, हमारा आज का वजीफ़ा सूरह कौसर का वजीफ़ा है। वजीफ़े के बारे में बात करने से पहले मुख्तसरन इस सूरत के फ़ज़ाइल व बरक़ात के बारे में बताते हैं। सूरह कौसर कुरान करीम की 108वीं सूरत है और ये मक्की सूरतों में से है जो कि 30वें पारे में वाक़े है। ये सूरत कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है। इस सूरत को इस बिना पर कौसर कहा जाता है, इसकी इब्तदाई आयत में अल्लाह ताला की जानिब से अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर अता करने का जिक्र है और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अजीम नेमत के शुक्राने के तौर पर नमाज पढ़ने और कुर्बानी देने का हुक्म दिया गया है। मुफस्सरीन ने सूरह कौसर के बहुत सारे मायने की तरफ इशारा किया है। इनमें हौज़े कौसर, बहिश्त, खैर कसीर, नबूवत, कुरान, असहाब की कसीर तादाद और शफात वगैरह मशहूर हैं। इस सूरत की फजीलत के हवाले से एक रिवायत में आता है कि सहाबा बयान फरमाते हैं, एक रोज़ जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हमारे दरमियान थे, अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक किस्म की नींद या बेहोशी की कैफियत सी तारी हुई। फिर हंसते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक उठाया। हमने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके हंसने की वजह क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर इस वक्त एक सूरत नाजिल हुई है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़ी और फरमाया, तुम जानते हो कि कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज किया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत की एक नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा फरमाया है, जिसमें बहुत खैर है, और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के रोज़ पानी पीने के लिए आएगी। इसके पानी पीने के बर्तन सितारों की तादाद की तरह बहुत ज़्यादा होंगे। उस वक़्त बाज़ लोगों को फरिश्ते हौज़ से हटा देंगे। मैं कहूँगा, मेरे परवरदिगार, ये तो मेरे उम्मती हैं। अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या आप नहीं जानते कि उन्होंने आपके बाद क्या नया दीन अख्तियार किया था? आपने मुलाहजा फरमाया इस सूरत की कितनी बड़ी फजीलत है। इसलिए इस सूरत के मुतअद्दिद
وظائف ہیں جو کہ بڑی برکات والے اور مجرب ہیں۔ اس صورت کے وظائف بھی کریں اور اس کے علاوہ اس صورت کی کثرت کیا کریں۔ اکابرین کا کہنا ہے کہ اس صورت کی کثرت کرنے والے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت منسوب ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی نیت سے بھی اس صورت کی کثرت کیا کریں۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے اس صورت کی کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت بھی نصیب ہوگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی بھی۔ یہ فوائد ایسے ہیں، ان کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں چاہیے اس صورت کی زیادہ سے زیادہ کثرت کریں۔ چلتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں آپ نے یہ وظیفہ کیسے کرنا ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے لیکن اس کے نتائج بہت ہی کمال کے ہیں۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر 7 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے اور ہاتھ پر دم کر کے دوبارہ سر پر ہاتھ رکھ دینا ہے اور دوبارہ سورہ کوثر 7 بار پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر ہاتھ سر سے ہٹا دینا ہے اور ہر بار دم کر کے ہاتھ سر پر رکھ کر سورہ کوثر 7 بار پڑھنی ہے اور ہاتھ پر دم کر کے سر پر پھیر دینا ہے۔ مطلب یہ کہ آپ نے 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے اور ہر 7 بار کے بعد وقفہ کرنا ہے۔ اس طرح سے یہ عمل کر دینے سے انشاءاللہ آپ کے سر کا درد ختم ہو جائے گا۔ اس عمل کو آپ دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، اور بہتر یہی ہے اس عمل کو 2 یا 3 بار کیا جائے۔ پہلے دن آپ کے سر کا درد ختم نہیں ہوتا، دوسرے دن بھی اس عمل کو اسی ترتیب کے ساتھ کریں اور تیسرے دن بھی یہ عمل اسی ترتیب کے ساتھ کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے سر کا درد اللہ کے فضل سے دور ہو جائے گا۔ سر کا درد دور کرنے کے لیے بہت ہی پیارا اور مجرب عمل ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کسی قسم کی کوئی ضرورت ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، تو آپ اول و آخر درود پاک کے ساتھ اس سورت کو 21 مرتبہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، جو بھی حاجت ہوگی پوری ہوگی، اور ہر طرح کی پریشانی سے اللہ پاک نجات عطا فرمائیں گے۔ اس عمل کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں تاکہ ایسے لوگ جو سر درد کی وجہ سے پریشان ہیں وہ اس عمل سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ یہاں سورہ کوثر کا ایک اور عمل بتائے چلتے ہیں، اور جس عمل سے آپ اپنی قسمت کے فیصلے اللہ کی ذات سے کروا سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ نے سحری کے وقت کرنا ہے، اس لیے ضروری ہے آپ تہجد کے وقت اٹھ جائیں اور اچھی طرح سے وضو کریں اور اس کے بعد 2 رکعت نماز تہجد ادا کریں، اور تہجد ادا کرنے کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ اس خاص وظیفے کو تہجد کے وقت کر لیتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر کثیر ملے گی۔ اللہ تعالیٰ سے جو مانگیں گے ملے گا، اور اس کی برکت سے آپ کی قسمت بدل سکتی ہے۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے، آپ نے 2 رکعت نماز تہجد ادا کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درود پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو 141 بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دوبارہ 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی جائز اور شرعی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا اور آپ کی جو بھی جائز حاجت ہوگی ضرور پوری ہوگی۔ اس عمل کو کسی ناجائز غیر شرعی کام کے لیے کرنے کی اجازت ہرگز نہیں ہے۔ یہ وظیفہ ایسا خاص اور مجرب ہے، انشاءاللہ اس وظیفے کا فائدہ ایک ہی نشست میں ہوگا، لیکن بہتر یہی ہے کہ اس وظیفے کو 11 یا 21 دن تک رکھا جائے، بلکہ ہو سکے اس وظیفے کو آپ اپنے معمولات میں ہمیشہ کے لیے شامل کر دیں۔ بہت ہی پیارا اور قیمتی وظیفہ ہے،
اس سے آپ کو ایسی برکات حاصل ہوگی، آپ کی زندگی خوشگوار بن جائے گی، بلکہ آپ کو اس وظیفے کے ثمرات بھی حاصل ہوں گے۔ ہم یہ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس پہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ ہم نے پڑھا، جو کچھ ہم نے سنا، جو کچھ ہم نے دیکھا، جو کچھ ہم نے جانا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر کامل یقین کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔